میرا سفر جاری رہے گا. اتمار گویر جو ہے یہ براہ راست ذمہ دار ہے جو یہ گرفتاریاں ہوئی ہیں ان سب کا ہنس رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ یہ حماس کے تحادی ہیں انہوں نے دہشت گردی جیسی دہشت گردوں جیسی سزائیں دو کیونکہ یہ دہشت گرد ہیں یہ ان کے اتحادی ہیں اور بن گویر نے جیل میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی حمایت کی کہا کہ میں فخر محسوس کرتا ہوں کہ میں انہیں توڑتا توڑنے جا رہا ہوں اور گیارہ نئے جہاز بحرہ روم کی طرف پہلے سے بڑھ رہے ہیں اور بحری ماہرین جو ہیں وہ اس میں سوار ہیں اور کمانڈرز کا کہنا ہے کہ پہلی لہر نے تو صرف توجہ کھینچی تھی اب ہم پہنچ کر دکھائیں گے گلوبل سیٹ پوڈکاسٹ پر ڈاکٹر ناصر بیگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں جی السلام علیکم آج آپ سے بات کرنا چاہوں گا ایک ایسی انسانی جد و جہد کی جو سمندروں کو عبور کر کے غزہ کی بھوک اور محاصرے کی آواز بنی عربی میں استقامت کا لفظ اور یہ فلوٹیلا نہ صرف جہازوں کا قافلہ تھا بلکہ دنیا بھر کے ضمیر کی آواز تھی ہم بہت تحقیق اور ریسرچ کے بعد یہ ویڈیوز آپ تک لے کے آتے ہیں اگر آپ کو ہمارا کانٹینٹ پسند آ رہا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے بیل آئیکن کو کلک کیجئے تاکہ آپ کوئی ویڈیو مس نہ کیجئے اور اگر آپ یو کے یو ایس کینیڈا کے رہنے والے ہیں تو آپ ہمیں تھینکس کا بٹن پریس کر کے بھی اپریشیٹ کر سکتے ہیں آپ کا بہت بہت شکریہ بہت سے لوگ جو انسانی ہمدردی کے تحت غزہ کے بھائیوں کے لیے امداد لے کر جا رہے تھے انہیں یرغمالی بنا لیا گیا اسرائیل کی جانب سے ان کا یہ سفر کیسا رہا ان کو اب سنا ہے کہ کچھ اس میں سے کچھ نہیں بلکہ بیشتر کو رہا کر دیا گیا اور سینیٹر مشتاق بھی ان میں شامل ہیں الحمدللہ تو ایک چھوٹا سا مختصر سا سفر ان کا جو ہے اس کا ایک جائزہ لے لیتے ہیں تو سب سے پہلے تو یہ جو گلوبل اسموتھ فلٹیلا ہے یہ ایک بین الاقوامی انسانی امداد کی مہم تھی جو اکتیس اگست 2025 پچیس کو شروع ہوئی اس کی تشکیل کا مقصد غزہ وہاں پر پہنچنا تھا اور ایک علامتی امداد وہاں پہنچانی تھی خوراک ادویات بچوں کا فارمولا دودھ اور اسرائیل کا یہ جو اس کی یہ جو بحری ناکہ بندی ہے اس کو چیلنج کرنا تھا جو انسانی حقوق کی تنظیمیں جیسے کہ ایمنسٹی انٹرنیشنل اور ہر ایک اور بھی جو ہیں ان سب کے مطابق یہ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی تھی جو کچھ یہ ہے ابھی بھی جو کچھ اسرائیل کر رہا ہے اپنا چینل شروع کیا تو بہت سے چینلجز کا سامنا تھا ڈیزائن تھا لوگوز تھے سکرپٹس تھے ویڈیو ایڈیٹنگ تھی تھم نیلز تھے اور اس طرح کی اور بہت سے کام تھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا آخر کار فائیور واز دا سلوشن تو حضور اگر آپ کا بھی بجٹ لیمیٹڈ ہے اور آپ ان سرویسز کے لیے پریشان ہیں تو ابھی پرنٹ کومنٹ میں کلک کیجئے فائیور پہ جائیے اور بہترین ریٹس میں سرویسز حاصل کیجئے تیونس اور ترکی سے روانہ ہوا اس میں پچاس سے زائد ممالک کے چار سو ستر سے زائد کارکن سوار تھے ڈاکٹرز بکلا، صحافی پارلمنٹیرینز اور مشہور شخصیات جیسے گھٹا تھنبرگ نیلس منڈیلا کے پوتے نکوسی زبیلی ولیلا منڈیلا اور ہمارے پاکستانی سابق سینیٹر مشتاق احمد اور اور دیگر ممالک میں اگر جائیں تو اسپین کے تیس اٹلی کے بائیس ترکی کے اکیس آف کورس پاکستان سویڈن آسٹریلیا جنوبی افریقہ کولمبیا اور دیگر ممالک شامل تھے اور یہ اب تک کی سب سے بڑی ایک سول موومنٹ تھی جو چوالیس ممالک کے اتحاد کی علامت بن گئی اب اس کی پیشرفت کچھ یوں ہوئی کہ فلوٹیلا نے اکتیس اگست کو اسپین سے آغاز کیا ستمبر میں یونان اور تیونس میں توقف کیا وہاں رکے جہاں جہازوں کی کچھ مرمت وغیرہ کی گئی اور اس کے بعد 23 ستمبر تک بحرائے روم میں داخل ہو گئے کریٹ کے قریب اٹلی اور اسپین کی بحریہ کی نگرانی ملی تیس ستمبر کو غزہ سے ڈیڑھ سو نوٹیکل مائل دور ہائی رسک زون میں داخل ہو گئے کارکن لائف سٹریمنگ کر رہے تھے آ, امید بھری لائی, وہ لائف سٹریمز تھی ان کو بڑی امید تھی کہ شاید وہ اس دفعہ یہ جو ایک آ, غیر انسانی فیل ہے اس کو جو اسرائیل کا یہ جو محاصرے کا اس کو وہ توڑ سکیں گے اور غزہ کے نہتِ شہریوں تک کچھ امداد پہنچانے کے لیے کامیاب ہو جائیں گے مگر ہوا کچھ یوں کہ پہلی اکتوبر کو حملے شروع ہو گئے جہاں سے پہلے ڈرون حملے شروع ہوئے سلفر ڈیوائسز شروع ہو گئیں ان سے معاملات شروع ہو گئے دھماکے شروع ہو گئے اور پھر جہازوں پر چھاپے شروع ہو گئے اور فاصلہ اس وقت تقریباً چھیاسٹھ نوٹیکل مائل تھا لیکن پھر بھی استقامت کے ساتھ یہ اپنی پیشرف جاری رکھے ہوئے تھے اب وہ ہوا کچھ اس طریقے سے کہ دو اکتوبر دو ہزار پچیس کو غزہ سے ستر نوٹیکل مائل دور بین الاقوامی پانیوں میں اسرائیلی بحریہ نے حلہ بول دیا حملہ کر دیا کمانڈوز نے اکیالیس جہازوں پر چڑھائی کر دی چار سو ستر سے زائد جو انسانی حقوق کے کارکنان تھے جو امدادی کارکنان تھے ان کو گرفتار کر لیا گیا اور ایک جہاز جو تھا مائکنو وہ غزہ سے سترہ کلومیٹر دور ادھر تک پہنچ گیا تھا وہاں پہنچ کر اسے پکڑا گیا اس کو روک لیا گیا اور آخری جہاز جو تھا میرینیٹ اس کو تین اکتوبر کو بیالیس اشاریہ پانچ نوٹیکل مائل دور اس کو بھی پکڑ لیا گیا اور اس پر بھی قبضہ کر لیا گیا اور جتنے بھی یہ امدادی کارکنان تھے ان کو گرفتار کر لیا گیا گرفتار کارکنان کو اجدود بندرگاہ لے کے جایا گیا جہاں انسپیکشن ہوئی پھر تین اکتوبر سے انہیں جیل میں جو کیتسیٹ پریزن ہے وہاں منتقل کر دیا گیا اب یہ وہ پریزن ہے جہاں پر کہ دہشت گردی کے مجرموں کو رکھا جاتا ہے اور آپ اندازہ کیجئے کہ ایک سخت گیر سیکیورٹی جیل جو فلسطینی قیدیوں میں کو جہاں پر ڈالتے ہیں یہ لوگ اس کے لیے مشہور ہے اور یہ دو اور تین اکتوبر کی رات کو ہوا یہ تمام جتنے کے جتنے انسانی حقوق کے اور امداد لے کر گئے ہوئے تھے کارکنان ان سب کو وہاں پر منتقل کر دیا گیا اور الجزیرہ اور رائٹرز کی رپورٹس کے مطابق یہ قبضہ جو انہوں نے کیا یہ نیویگیشن کی بھی آز آزادی کے خلاف ورزی تھا کہ انہوں نے انٹرنیشنل پانیوں میں جا کر ان کے ساتھ یہ ہوا جیل میں کیا ہوا جی رپورٹس دل دہلا دینے والی تھی آ, کارکنان کو تنگ سیلز میں بند کیا گیا جو کیڑوں اور چوہوں سے بھرے ہوئے تھے خوراک کی کمی تھی پانی کی قلت تھی مار پیٹ تھی جسمانی طور پر آسٹریلوی کارکنان جو رہا ہوئے بعد میں انہوں نے بتایا کہ انہیں مارا پیٹا گیا نفسیاتی عذیت دی گئی آنکھوں میں روشنیاں ڈالتے تھے کبھی پٹیاں باندھتے تھے نہ نیند پوری کرنے دی گئی یاسمین آچر جو ہیں جرمن کارکن ہیں انہوں نے کہا کہ ہمیں جسمانی اور ذہنی طور پر توڑنے کی کوشش کی گئی ان کو بریک کرنے کی کوشش کی گئی جنوبی افریقہ کی ان کی سنی موگن انہوں نے کہا کہ جی ہم پر کتوں کو چھوڑا گیا یہ اذیتیں چار سے چھے دن تک جاری رہیں جو عالمی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہے اب اس سب کے بیچ میں ایک نام سب سے زیادہ ابھرتا ہے اسرائیل کے جو نیشنل سیکیورٹی کا منسٹر ہے اتمار بن گویر اب بن گویر کون ہے یہ پہلے بھی بڑی چیخیں مار رہا تھا کہ جی اگر کوئی یہاں پر آیا تو میں یہ کر دوں گا میں وہ کر دوں گا اور یہ جو بن گویر ہے یہ ایک انتہا پسند الٹرا نیشنلسٹ ہے اور یہ سیکٹر موومنٹ کے اس کا بڑا سخت گیر حامی ہے اتمار بن گویر جو ہے یہ براہ راست ذمہ دار ہے جو یہ گرفتاریاں ہوئی ہیں ان سب کا دراصل دو ہزار بائیس میں نیتن یاہو کی حکومت میں اسے یہ عہدہ ملا تھا پہلے اس سے پہلے نیتن یاہو اس کو اچھا کوئی بھی نہیں سمجھتا تھا اور نیتن یاہو کو دراصل اپنی بقا کے لیے اپنی حکومت کی بقا کے لیے یہ انتہا پسندوں پر انحصار کرنا پڑا ہے بن, گوا... بن گویر جو ہے یہ اس کو اسرائیل کا ڈیوڈ ڈیو کہا جاتا ہے اور یہ ایک نسلی برتری کا حامی آدمی ہے یہ کہتا ہے کہ جی یہ جو ہم ہاں ہیں نا ہم یہ جو زائنس ہیں ہم ایک بہت ہی اعلیٰ ریس ہیں اور باقی جو ہے نا یہ تو آپ کو پتہ ہے گاجر مولی ہے یہ اس قسم کی سوچ رکھتا ہے اور یہ نفرت بھری تاریخ ہے اس سب کی نسلی برتری کی اس کا اس کا حامی ہے یہ اس کی میں آپ کو ایک چھوٹی سی اس کی میں پڑھا تھا ایک میں آپ کو بتا دوں آپ حیران رہ جائیں گے کہ یہ اپنی پہلی ڈیٹ پر جو بھی ان کی بیگم ہیں ان کو لے کر گئے تو یہ کہاں لے کر گئے یہ ایک انتہا پسند سیٹلر کی قبر پر لے کے گئے جس نے انیس سو چوالیس میں انتیس مسلمانوں کو شہید کیا تھا یہ اس آدمی کی سوچ ہے کہ یہ اپنی بیوی کو پہلی دفعہ کہیں لے کے جا رہا ہے باہر تو اس کو ایک ایسے شخص کی قبر پر لے کے جاتا ہے جس نے کہ انتیس مسلمانوں کو شہید کیا ہوا ہے اور اس کے بعد ازاک ربین جو ہے اس کی اسیسینیشن سے پہلے یہ اس کی کار جو ہے اس کے آگے وہ جو لگا ہوتا ہے لوگوں سا لگا ہوتا ہے وہ جو اس کو بھی اس نے اتار لیا تھا اور پھر اس نے انٹرویو دیا تھا کہ اگر میں یہاں تک میں بتانا چاہتا ہوں ریبین کو کہ اگر میں ہم یہاں تک پہنچ سکتے ہیں تو ہم آگے بھی پہنچ سکتے ہیں تو عجیب سائیکو قسم کا آدمی ہے اور اس پر آٹھ مقدمات ہیں دہشت گردی کی حمایت کے اور نسل پرستی کے الزامات ہیں یہ فلوٹیلا میں بنگویر نے چار اکتوبر کو یہ جو کیجویٹ جیل ہے اس کا دورہ کیا وہاں اس نے گرفتار کارکنوں کو تشدد اور ان کو ان کو پہلے تو دہشت گرد کہا قاتل کہا تانے دیے اس بات کے پھر ان کی امداد کی کوشش کا مذاق اڑایا روائٹرز کی ویڈیوز میں یہ ہنس رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ یہ ہماس کے تحادی ہیں انہوں نے دہشت گردی جیسی س... انہیں دہشت گردوں جیسی سزائیں دو کیونکہ یہ دہشت گرد ہیں یہ ان کے تحادی ہیں اور بن گویر نے جیل میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی حمایت کی کہا کہ میں فخر محسوس کرتا ہوں کہ میں انہیں توڑتا توڑنے جا رہا ہوں اور پھر یہ ہارترز کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق اس نے کہا کہ جی اس نے کارکنوں کو ذلیل کیا ان کو مارا پیٹا ان کے ساتھ بدتمیزی کی ان کے اوپر جانور چھوڑے اور یہ سب کا سب اس لیے کیا اعتماد بن گویر نے کیونکہ فلوٹیلا غزہ کے مسلمانوں کے لیے ادھر کے نہتے شہریوں کے لیے کچھ امداد لے کے جا رہے تھے تو یہ ساری کی ساری سوچ تھی جی میں نے کہا کہ آپ کو ان کے بارے میں میں بتا دوں کہ کیا ہے اور کیا نہیں ہے کچھ آپ کو عداد و شمار بتاتا چلوں کہ چار سو ستر کارکنان جو ہیں وہ دو اکتوبر سے گرفتار تھے زیادہ تر چار سے چھے دن کیجویٹ جیل میں رہے رہائیاں چار اکتوبر سے شروع ہوئیں ایک سو اکہتر کارکنان جن میں گٹا تھنبرگ شامل ہیں ان کو چھے اکتوبر کو ڈپورٹ کر دیا گیا آسٹریلوی سات کارکنان سات اکتوبر کو اردن بھیج دیے گئے جنوبی افریقہ ترکی یورپ سے ایک سو سینتیس مزید ان کو بھی رہا کر دیا گیا کولمبیا کے دو شہریوں کی رہائی کی تصدیق ہوئی ہے الجزیرہ کی آ, مباشر رپورٹ رپورٹر جو ہیں آ, حیات الیمانی وہ بھی سات اکتوبر کو رہا کر دی گئیں کل چار سو سے زائد جو یرغمالی تھے جو انہوں نے اسرائیل نے بنا رکھے تھے یرغمالی ان کو رہا کر دیا گیا ہے مگر پانچ پچاس سے ستر ابھی بھی ان کی حراست میں ہیں خاص طور پر گلوبل ساؤتھ سے یورپی پارلیمنٹس پارلیمنٹرینس جو ہیں انہوں نے فوری رہائی کی اپیل کی ہے اور یہ رہائیاں عالمی دباؤ کی وجہ سے ہو رہی ہیں جو ثابت کرتی ہیں کہ آواز اٹھانا لازم ہے اب ذرا بات کر لیں جناب کہ رہا ہونے والے جو کارکنان ہیں ان کے بیانات کیا ہیں وہ ان کی سپیرٹس کیا ہیں وہ کیا بات کر رہے ہیں یاسمین آچر انہوں نے کہا کہ ہمیں توڑا گیا مگر ہم ٹوٹے نہیں غزہ کی جد و جہد جاری رہے گی جنوبی افریقہ کے سنی مورگن کہا ہمارا حوصلہ بلند ہے خاندانوں سے ملنے کا انتظار ہے نیلسن منڈیلا کے پوتے نکوسی کا ویڈیو بیان آیا انہوں نے کہا یہ رہائی نہیں ہے یہ جد و جہد کا آغاز ہے کی ناکہ بندی کو انہوں نے کہا کہ یہ غیر قانونی ہے اور دنیا جاگ اٹھو اور اب ہمارے ہیرو سابق سینیٹر مشتاق احمد خان جماعت اسلامی کے رہنما جو پاکستانی ڈیلیگیشن کی قیادت کر رہے تھے دو اکتوبر کو ان کو گرفتار کیا گیا اور سات اکتوبر کو وہ رہا ہو چکے ہیں اور اب اردن کے عمان میں پاکستان کی ایمبیسی کے پاس محفوظ ہیں پاکستانی سفارت خانے میں ہیں اور ان کی صحت اچھی بتائی جا رہی ہے اور انہوں نے کہا کہ ہمیں بدترین اذیت کا سامنا کرنا پڑا چھ دن کیجویٹ جیل میں ذہنی اور جسمانی انہوں نے کہا کہ ہمیں ہر لحاظ سے اذیت دی گئی ہمیں توڑنے کی کوشش کی گئی ان کا پہلا ویڈیو بیان جناب آیا ہے اور انہوں نے کہا کہ ہم پر کتے چھوڑے گئے خوراک نہیں دی گئی مارا پیٹا گیا نفسیاتی اور جسمانی اذیت دی گئی مگر ہمارا ایمان مضبوط ہے غزہ کی آزادی کے لیے قربانی دی ہے مسلمانوں جاگ اٹھو اور سینٹر مشتاق نے یہ بھی کہا کہ اسرائیل کی ظالمانہ پالیسیاں دنیا کو دکھا کر رہیں گے اور یہ بھی کہا کہ ہم واپس آئیں گے پاکستان کے ڈپوٹی پرائم منسٹر اور فارن منسٹر اس حقدار نے تصدیق کی کہ سابق سینیٹر مشتاق کی رہائی انہوں نے کہا کہ یہ ایک بڑی خوشی کی بات ہے انہوں نے یہ خبر بتائی لوگوں کو پھر اس کے بعد بیان بھی آ گیا اور نے یہ بھی بتایا کہ وہ عمان میں پاکستان کے سفارت خانے میں محفوظ ہیں انہوں نے کہا کہ ہماری ٹیم نے بے شمار کوششیں کی ہیں جس میں وزیر اعظم شہباز شریف اور امبیسی کے کارکنان اور جو ہمارا دفتر خارجہ کا عملہ ہے اس نے کافی کوشش کی تاکہ خیر خیریت سے سیلٹر مشتاق واپس آ سکیں اب جناب آگے کیا ہے آگے یہ ہے جناب کہ کیا یہ جد و جہاد ختم ہو گئی ہے اب آگے کچھ نہیں ہوگا تو جناب ایسا نہیں ہے فریڈم فلوٹیلا کولیشن نے ستمبر کو کے آخر میں دوسری لہر جو ہے وہ شروع کر دی تھی جو غزہ کی ناکہ توڑنے نکل چکی ہے اور گیارہ نئے جہاز بہرہ روم کی طرف پہلے سے بڑھ آئے ہیں اور بحری ماہرین جو ہیں وہ اس میں سوار ہیں اور کمانڈرز کا کہنا ہے کہ پہلی لہر نے تو صرف توجہ کھینچی تھی اب ہم پہنچ کر دکھائیں گے ایکس پر ایٹ دی ریٹ آف گلوبل سمود ایف یہاں پر یہ آپ لکھیں گے تو آپ اس کی اپڈیٹس حاصل کر سکتے ہیں اور لہر رکتی نہیں ہے اسرائیل نے uh, پھر وہی ہٹ ترمی دکھائی ہے خبردار کیا ہے مگر عالمی دباؤ بڑھ رہا ہے اور بڑھتا چلا جا رہا ہے یہ دوسری لہر غزہ کی بھوک کو ختم کرنے کی ایک نئی امید ہے تو جناب یہ ایک اپ ڈیٹ تھی اور سمود فلوٹیلا جو ہے جی یہ پوری دنیا کے پوری دنیا کے جاگنے کی ایک علامت ہے پوری دنیا کے ضمیر کی ایک علامت ہے اور یہ بتا رہا ہے کہ اب پوری دنیا یہ جان چکی ہے کہ اسرائیل کی حقیقت کیا ہے اور فلسطین کی حقیقت کیا ہے اور ہماری دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ غزہ کے مسلمانوں کو جلد از جلد ان کو آزادی نصیب کرے ان کو اپنا آزاد وطن فلسطین نصیب کرے اور یہ جو ایک بربریت کا دور ان کے اوپر چھایا ہوا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سے ان کو نجات دلائے اور یہ تمام لوگ جو اپنے ضمیر کی آواز پر غزہ کے مسلمانوں کے لیے غزہ کے نہتے شہریوں کے لیے ان کی امداد کرنے کے لیے نکلے ہیں گھروں سے اپنے ان کو بھی سلام اور دعا ہے کہ یہ سب کامیاب ہو جائیں یہ جناب کچھ اپڈیٹس تھی اپنا بہت خیال رکھیے گا شکریہ